السلام علیکم بھائی، وعلیکم السلام، کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے، آپ کا نام کیا ہے؟ خان سید. اور آپ کا بھائی؟ اتوار شاہ. اور آپ کا بھائی؟ میرا نام حمید اللہ ہے. اچھا حمید اللہ بھائی، یہ کہاں سے ہو آپ؟ ہم پشاور سے ہیں اہل بھائی. یہ پشاور کون سی جگہ؟ پورا ایڈریس بتا دو. پشاور سے ہم آئے گئے رشید گڑی سے. اچھا یہ کتنے گوٹپار میں جو ہے نا، احمد گڑی میں. اچھا یہ کتنے جانور لیے آپ کے؟ جانور لیے 15 جانور لیے. اچھا کیسے ملے؟ مہنگے ملے، صحیح ملے؟ سستے ملے، بہت اچھے ملے. اچھا ادھر بھائی کوئی آنا چاہے کیا مشورہ دیں گے؟ جی اگر کوئی آنا چاہے بھائی تو کوئی چاہے بار بار آ جاؤ، ان شاء اللہ کوئی مشکل نہیں، کوئی ٹینشن نہیں، سستا ملے گا، بہت اچھا جانور ملے گا. اچھا کوئی بھائی ڈرتا ہے اتنی دور جائیں گے کہ کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ کوئی مسئلہ نہیں، الحمد للہ بہت سارا چیز کمپلیٹ ہے. اچھا یہ مسئلہ سے ان کے میں آپ کو جانور دکھاتا ہوں. یہ اپنی گاڑی پہ آؤ نا، یہ اپنی گاڑی پہ آؤ نا. یہ مطلب سے اپنی گاڑی پہ یہ جانور لیے ہیں. امراسری بیتل ہیں، ابلاک ہے، راجن پوری ہے، اور شیرا پرنٹ کی نسل لی ہیں، باقی مختلف. یہ آپ لوڈ بھی کروا کے دیں، یہ اپنی گاڑی پہ ہوتے بھائی. کوئی بھی ان شاء اللہ آنا چاہتا ہے. اچھا مال اور کافی دیکھا ہے نا، مال الحمد للہ جو جتنا مال چاہیے ان شاء اللہ سب سستا ملے گا سب کو. جی ان شاء اللہ. یہ آئے تو انہوں نے یہ جانور لیے، باقی یہ لوڈ بھی کروا کے دے دیتے ہیں. خلیل گوٹ فارم، لوکیشن ڈیرہ غازی خان، ہر نسل کا ڈالا ہوا. چلو لوڈ کروا کے دے. ادھر الحمد للہ ہر چیز کی سروس موجود ہوتی ہے. باقی یہ جانور میں آپ کو ایک بار پھر بھی دکھا دوں. چلو ادھر والا چلو. کوئی بھائی جو ہے نا کس طرح کا جانور پسند کرتا ہے، کوئی کس طرح کا؟ یہ رنگ برنگی اس نے پسند کیا. یہ 15 جانور لیے، ایک بکرا ہے اور 14 پٹھے ہیں. یہ لوڈ کروا دیں. اچھا مطلب بھائی ادھر کوئی مسئلہ وغیرہ نہیں ہے راستے میں یا کوئی ٹینشن؟ پہلے تو آپ ڈرتے اتنی دور. اچھا پہلے ڈر رہے تھے اتنی دور جائیں گے، کیا ہوتا ہے؟ بالکل سر، مسئلہ تھا کہ کچھ نہ کچھ کوئی مسئلہ بنتا ہے. ہاں ادھر سب کلیئر ہے، سب ٹینشن نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے. یہ باقی الحمد للہ سے لوڈ بھی کروا کے دے دیتے ہیں. یہ تینوں کے سٹو والے جلدی سٹ جائیں. وہ یہ گنتی بھی کروا کے دے رہے ہیں. 4 نمبر پہ جاری پر سٹ والا، اور یہ 5 نمبر پہ جاری، خود بھی دیکھ رہے ہیں اور گنتی بھی کروا رہے ہیں. 5 تو ہی سٹویں گا. اور یہ 6 نمبر پہ جاری سٹو، اور یہ 7 نمبر پہ جاری ساڈے اگوٹ کم بھی، اور یہ 8 نمبر پہ جاری. یہ جانور لیے ہیں آپ چیک کریں، ماشاء اللہ مختلف نسل کے لے ہیں جانور ماشاء اللہ سے. کتنی آگے نمبر ہوئے؟ 8 لوڈ کروا دیے. اور یہ 9 نمبر پہ جاری ہے، اور یہ 10 نمبر پہ جاری پر سٹ، اور یہ شیرا پرنٹ جاری ہے 11 نمبر پہ سٹو، اور یہ 12 نمبر ہے. جلدی نہیں پکڑا، 12 لوڈ کروا دیں باقی یہ گاڑی. اور یہ راجن پوری جاری 13 نمبر پہ، 14 نمبر پہ راجن پوری. اب لاسٹ میں پکڑا، باقی آپ سے ان سے ملاقات کروا دیتے ہیں. یہ آرام سے لوڈ کرا دیے. آؤ سٹو ہے. چلو یہ ٹھیک ہے حمید اللہ صاحب، ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے بھائی. یہ 3-4 بندے ہیں وہ تو ٹھیک ہے سر.